أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن الكريم. ہماری ہر دل عزیز شخصیت عالی جناب محترم عزت ماب کلوہ کنٹلہ چندر شیکر راو صاحب وزیر اعلیٰ تلنگانہ ریاست تشریف لا چکے ہیں اور ہمیشہ ان بچوں سے وزیر اعلیٰ کا تعارف کراتے ہوئے اور صدر ٹمرس عالی جناب اے کے خان صاحب اور وزیر اعلیٰ تشریف لا چکے ہیں آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ آپ لوگ اپنی اپنی نشستوں پر تشریف فرمائیے تشریف فرما رہے ہیں اور بہت جلد افطار کا وقت ہونے جا رہا ہے تو میں گزارش کروں گا آمینین محلقین رؤوسون ذلك فتحا قریبا وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار آپ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے اور اس میں جو وی وی آئی پی بلاک ہے سٹیج کے دائیں جانب اس میں مفتی محمد خلیل احمد صاحب شیخ الجامع نظامیہ امامت فرمائیں گے اور وی وی آئی پی ڈائننگ ہال کے پاس نماز کے احاطے میں مولانا حافظ و قاری محمد رضوان قریشی صاحب خطیب مکہ مسجد امامت فرمائیں گے اور تیسری جگہ بلو بلاک میں حافظ و قاری محمد صابر پاشا امامت فرمائیں گے